आपको अहम खबर देंगे। सना यूसुफ कत्ल केस, अदालत ने मुलजिम उमर हयात को सजाए मौत का हुक्म सुना दिया है। एक अहम केस का फैसला, सना यूसुफ कत्ल केस, अदालत ने मुलजिम उमर हयात को सजाए मौत का हुक्म सुना दिया है। फारूक एजाज से मजीद तफसीलात लेंगे, बताएगा फारूक। बिल्कुल, टिकटॉकर सना यूसुफ कत्ल केस का फैसला आज अदालत की जानिब से सुना दिया गया है। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज अफजल मजूका की जानिब से ये फैसला सुनाया गया है। आज अदालत की जानिब से हतमी दलाइल मुकम्मल होने पर यह फैसला महफूज किया गया था और अदालत की जानिब से ये कहा गया था कि 3 बजे के बाद ये फैसला सुनाया जाएगा। अब से कुछ देर कबल अदालत की जानिब से तहरीरी हुक्मनामा जो है वो पढ़कर अदालत में सुनाया गया है। मुलजिम उमर हयात को भी अदालत में पेश किया गया। इसके साथ साथ जो टिकटॉकर सना यूसुफ थी, उनकी वालदा, वालिद और उनके वकला भी अदालत में मौजूद थे। अदालत की जानिब से मुलजिम उमर हयात को सजाए मौत का हुक्म सुनाया गया है। इसके साथ साथ 10 साल कैद और 2 लाख जुर्माने की सजा भी सुनाई गई है। जी अच्छा फारूक, इस केस के बारे में जरा बताइएगा। जी बिल्कुल, ये टिकटॉकर थी सना यूसुफ जो कि इस्लामाबाद के सेक्टर G13 की रिहायशी थी। इन्हें उमर हयात जो कि मुलजिम है, उन्होंने गुज़श्ता साल जून में उनके घर में दाखिल होकर कत्ल किया था और जिसके बाद अगले ही रोज उमर हयात को सना यूसुफ के मोबाइल की मदद से जो है वो ट्रेस करके पुलिस की जानिब से गिरफ्तार किया गया था। जिसके बाद बाकायदा तौर पर ट्रायल चलाया गया। 27 मुल्जिमान के इस केस में बयानात रिकॉर्ड किए गए और इसके बाद 27 मुल्जिमान पर जिरा भी की गई। गुज़श्ता रोज जो है वो मुलजिम का जो 342 का बयान जो है वो भी रिकॉर्ड किया गया था। मुलजिम की जानिब से जो सेहत जुर्म से इनकार कर दिया गया था। इसके बाद अदालत की जानिब से आज हतमी दलाइल तलब किए गए थे। जो प्रोसिक्यूटर है इस केस में राजा नवीद हुसैन कियानी, उन्होंने दलाइल दिए। इसके साथ साथ जो सना यूसुफ के वकील थे सरदार कदीर, उनकी जानिब से दलाइल दिए गए और इसके अलावा जो मुलजिम के वकील हैं वो भी अदालत में पेश हुए और उनकी जानिब से ये कहा गया था कि फेयर ट्रायल का हक नहीं दिया जा रहा मुलजिम को। ताहम अदालत ने हतमी दलाइल मुकम्मल होने के बाद फैसला महफूज किया था और अब ये फैसला सुनाते हुए मुलजिम उमर हयात को सजाए मौत की सजा सुना दी गई है और इसके साथ साथ 10 साल कैद और 2 लाख जुर्माना भी आयद किया गया है। जी ठीक है, सजाए मौत के साथ साथ 10 लाख रुपए जुर्माना और दीगर 2 लाख रुपए जुर्माना भी आयद किया गया है। आपको बताते चले 10 साल की कैद सुनाई गई है। साथ ही साथ सजाए मौत का एक अहम बड़ा फैसला सामने आया है और आपको बताएं कि अपने ही घर में ये कत्ल की गई थी। सना यूसुफ टिकटॉकर थी, ये बच्ची जिसको कत्ल किया गया था। इससे पहले उमर हयात की बात की जाए तो उसकी जानिब से ये कहा गया था कि उसने ये कत्ल नहीं किया, लेकिन जब जज के रूबरू उसको पेश किया गया और कहा गया कि अपना बयान रिकॉर्ड करवाए तो उसकी जानिब से कहा गया कि वो वकील के सामने ही अपना बयान रिकॉर्ड करवाएगा। लेकिन बाद में जज की जानिब से जब उसे वाजे किया गया कि 362 का जो बयान है वो मुलजिम और जज के रूबरू होता है, तो जिसके बाद उसने अपना ये बयान रिकॉर्ड करवाया और एक अब बड़ा और अहम फैसला सामने आया है। इस हवाले से हमारे नुमाइंदे हमें आगाह करे थे, उनसे ये बिल्कुल फारूक एजाज हमारे साथ मौजूद है। फारूक एजाज, जरा इस केस के बारे में बताइएगा कि इस केस की कितनी समातें हुई, क्या क्या समातें होती रही, बताइएगा इस बारे में। जी बिल्कुल, इस केस में तकरीबन 50 से ज्यादा समातें हुई हैं। गुज़श्ता साल जून में सना यूसुफ का कत्ल हुआ था, जिसके बाद 3 जून को गिरफ्तार कर लिया गया था उमर हयात को, जिसके बाद बाकायदा तौर पर चालान जमा हुआ अदालत में। इसके बाद बाकायदा ट्रायल का आगाज हुआ। 27 गवाहान के बयानात इस केस में रिकॉर्ड किए गए, जिसमें 2 चश्मदीद गवाह भी मौजूद थे, जिसमें एक तो सना यूसुफ की वालदा थी और इसके साथ साथ जो फूफो थी सना यूसुफ की, वो इस केस में जो है वो चश्मदीद गवाह थी और इसके साथ साथ 27 गवाहों के मजमूई तौर पर बयानात रिकॉर्ड किए गए। बयानात रिकॉर्ड कराने के बाद इन तमाम गवाहों पर जो वकला सफाई हैं जो कि उमर हयात के वकला थे, उनकी जानिब से जिरा भी की गई। गुज़श्ता रोज उमर हयात की जानिब से 342 का बयान जो है वो भी कलमबंद करवाया गया। ताहम पहले जो है वो उमर हयात बयान कलमबंद नहीं करवाना चाहते, तो उनका यही कहना था कि वो उनके वकील आएंगे तो वो बयान रिकॉर्ड करवाएंगे। इसके बाद जब बयान रिकॉर्ड हुआ तो उसमें उमर हयात की जानिब से सना यूसुफ के कत्ल से इनकारी जाहिर की। पहले वो 164 के तहत बयान तो रिकॉर्ड करवा ही चुके थे, जिसमें उन्होंने एतराफ किया था कि उन्होंने गुस्से में आकर जो है कत्ल किया है सना को।
جی بالکل، پہلے انہوں نے مجسٹریٹ کے سامنے اپنا بیان ریکارڈ کروایا تھا، تاہم اس بیان سے بھی بعد ازاں عمر حیات انکاری ہو گئے تھے اور یہ کہا تھا کہ ان سے زبردستی اور دباؤ میں یہ بیان لیا گیا. تاہم عدالت کی جانب سے جو گواہوں پر جرح کی گئی اور اس کے علاوہ جو شواہد پیش کیے گئے اور جو جرح کی گئی، اس کے بعد عدالت کی جانب سے آج یہ کہا گیا کہ پروسیکیوشن اپنا کیس ثابت کرنے میں کامیاب رہی ہے اور عمر حیات کو سزائے موت کی سزا سنائی جاتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ 10 سال قید اور 2 لاکھ جرمانے کی سزا بھی سنائی جاتی ہے. عدالت کی جانب سے جو تمام وکلا تھے ان کی موجودگی میں اس کے ساتھ ساتھ عمر حیات کو بھی عدالت میں لایا گیا تھا اور ان کے سامنے یہ فیصلہ پڑھ کر سنایا گیا کہ جرم ثابت ہونے پر عمر حیات آپ کو سزائے موت کا حکم سنایا جاتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ 10 سال قید اور 2 لاکھ جرمانے کی سزا بھی سنائی جاتی ہے. جی ٹھیک ہے، تو 17 سالہ ٹک ٹاکر ثنا یوسف کے قتل کیس میں ملزم کو 10 سال قید، 2 لاکھ جرمانہ اور سزائے موت سنا دی گئی ہے. یہ واقعہ پیش آیا تھا 2 جون 2025 کو، جب 17 سالہ ٹک ٹاکر ثنا یوسف کو ان کے گھر میں گولی مار کر قتل کر دیا تھا. ملزم نے ملاقات سے انکار اور دوستی نہ رکھنے پر طیش میں آ کر یہ اقدام کیا تھا اور گرفتاری کے بعد اعتراف جرم بھی کیا تھا، جس کے بعد وہ مکر بھی گیا. 3 جون کو پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے 24 گھنٹوں کے اندر مرکزی ملزم کو ٹریس کیا. عمر حیات کو حراست میں لیا گیا، 164 کے تحت بیان ریکارڈ کروایا گیا اور اب اس کیس کا بالآخر فیصلہ آ چکا ہے. 10 سال قید، 2 لاکھ جرمانہ اور سزائے موت سنا دی گئی ہے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا دورہ آذربائیجان. وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کے مطابق ورلڈ اربن فورم میں پنجاب پویلین دنیا بھر کے مندوبین کی توجہ کا مرکز بن گیا ہے. مریم نواز کے ویژن کی بدولت پنجاب دنیا کے کئی ممالک میں پہچان بنا چکا ہے. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف ورلڈ اربن فورم میں پنجاب پویلین پہنچ گئی اور معائنہ کیا. ریڈ لائن بی آر ٹی میں تاخیر کی بہت سی وجوہات ہیں. بڑی وجہ ڈالر کی قیمت بڑھنا ہے. کانٹریکٹر بھی بی آر ٹی منصوبے کی لاگت بڑھانا چاہتے تھے. سینئر صوبائی وزیر شرجیل میمن کہتے ہیں بہت آسان کام تھا، کانٹریکٹر کو پیسے بڑھا کر دے دیتے، یہ تو سرکار کا پیسہ تھا. ہم نے مذاکرات کر کے پیسے کم کروائے، اس کے بعد بھی کانٹریکٹر نہیں مان رہے تھے. پھر ہم نے ایف ڈبلیو او سے رابطہ کیا. سہولت آئندہ آنے والی نسل کے لیے دی جا رہی ہے. ڈالر کا ریٹ اچانک بڑھا تو اس کا امپیکٹ کسی ایک ریڈ لائن بی آر ٹی میں نہیں آیا. پورے پاکستان میں جتنی بھی کنسٹرکشن ریلیٹڈ ایکٹیویٹیز تھیں ان سب پہ وہ امپیکٹ آیا. کانٹریکٹرز کے ساتھ ہمارے ڈسپیوٹ ہوئے، انہوں نے کہا کہ جی ہمیں اتنے پیسے بڑھا کے دیں. تو ہمارے پاس بہت آسان کام تھا، سرکار کا پیسہ تھا، ہمارا پیسہ نہیں تھا، جیب میں سے جا رہا تھا. ہم بولتے بیٹے 9 ارب دے دیں. ہم نے کہا نہیں، ہم نے اس کو ریزسٹ کیا، ان کے ساتھ نیگوسیشن کی. نیگوسیشن کے بعد ہم نے وہ پیسے کم کروائے. اس کے باوجود جب کانٹریکٹرز نہیں مان رہے تھے، کانٹریکٹ جو ہے اس کو ٹرمینیٹ کیا گیا. سندھ گورنمنٹ نے جو ہے وہ ایف ڈبلیو سے رابطہ کیا. آج دن تک یوٹیلیٹیز ٹرانسفر میں ہمیں فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے پرابلمز آ رہے ہیں. اب یہ شاہراہ بھٹو ہے وہ 22 تاریخ کو کھلنے جا رہی ہے. پورے پاکستان کے لیے گیم چینجر ہے وہ، اور وہ ٹائملی بن گئی. کیوں بنی؟ کہ وہ سارا آپ بار سے ذرا کام کرے تھے. حکومت نے کہا کہ جی ہم نے آگے کی سوچنی ہے، فیوچر کی بات کرنی ہے کہ جی آج یہ ٹریفک کنجیشن ہے، فیوچر کے لیے جو ہے اس پہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. تو اسی لیے جو ہے وہ بی آر ٹیز بنائی جا رہی ہے تاکہ آئندہ جنریشن ہے ان کو وہ سفری سہولیات موجود ہوں. اور دنیا میں بڑے شہروں میں یہ چیزیں اسی لیے ہی کی جاتی ہیں. اس پروجیکٹ کے ڈیلے کی سے کوئی بدنیتی، کہیں پہ کوئی سست روی نہیں کی گئی. پیٹرول کی قیمت، بجلی کی لوڈ شیڈنگ اور پانی کی صحت کے معاملے میں غفلت پر جمعے کو احتجاج ہوگا. اسد کیسے کہتے ہیں کہ حکومت کے مظالم کا مقابلہ کریں گے، پارلیمنٹ کو نہیں چلنے دیں گے. بانی اور بشرا بی بی کو اسپتال منتقل کیا جائے. پیٹرول کی قیمتوں میں بہت زیادہ اضافہ ہے. جو بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ ہے، خاص کر جو امن و امان کے ایشوز ہے، اور عمران خان کی ہیلتھ کے معاملے میں جو حکومت غفلت برت رہی ہے، اس کے بارے میں ہم نے جمعے کو احتجاج کا اعلان کیا ہے. کورم نہیں ہوتا، آج ہم نے کورم پوائنٹ آؤٹ کیا. ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ اگر اس طرح رویہ رہا تو ہم اس پارلیمنٹ کو نہیں چلنے دیں گے. اب حکومت کے یہ جو ناجائز ظلم اور جو ان کے ہتھ کنڈے ہیں ان کا مقابلہ کریں گے. بشرا بی بی عمران خان کو فوری طور پر ہسپتال منتقل کیا جائے. پیٹرولیم لیوی لگائی ہے اس کو واپس لیا جائے. خیبر پختونخوا میں جو بدترین لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے اس لوڈ شیڈنگ کو خاتمہ کیا جائے. جو پنجاب سے انہوں نے آٹا اور گندم پہ پابندی لگائی ہے اس پابندی کو ختم کیا جائے. امریکی صدر نے ایران پر طے شدہ حملہ مؤخر کر دیا، ممکنہ جوہری معاہدے کا اشارہ دے دیا. میڈیا سے گفتگو میں کہا
ایران پر آج حملہ کرنے والے تھے۔ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور قطر کی درخواست پر مؤخر کر دیا۔ ٹرمپ نے یہ بھی کہا اگر ایران جوہری ہتھیار نہ بنانے پر راضی ہو تو امریکہ سفارتی حل پر مطمئن ہو سکتا ہے۔ Countries have come to me and they've said we were getting ready to do a very major attack tomorrow. I've put it off for a little while, hopefully maybe forever, but possibly for a little while, because we've had very big discussions with Iran, and we'll see what they amount to. I was asked by Saudi Arabia, Qatar, UAE, and some others if we could put it off for 2 or 3 days, a short period of time, because they think that they are getting very close to making a deal, and if we can do that where there's no nuclear weapon going into the hands of Iran, I think, and if they're satisfied, we will be probably satisfied also. We cannot let Iran have a nuclear weapon. ایران نے امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو متنبع کیا ہے کہ وہ کسی بھی قسم کی اسٹریٹجک غلطی یا غلط اندازے سے گریز کریں۔ تسنیم نیوز کے مطابق خاتم الانبیاء مرکزی ہیڈ کوارٹر کے کمانڈر میجر جنرل عبداللہی نے کہا ہے کہ ایران کی مسلح افواج پہلے کے مقابلے میں زیادہ مضبوط اور بہتر طور پر تیار ہیں اور کسی بھی ممکنہ جارحیت کا فوری جواب دینے کی مکمل صلاحیت رکھتی ہیں۔ اگر آئندہ کوئی غلطی یا اشتعال انگیزی کی گئی تو اس کا جواب پہلے سے کہیں زیادہ سخت اور طاقتور ہوگا۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ARY نیوز۔